बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम है न्यूज़ सेशन और मैं हूं उस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करने वाले हैं जी सियासी उथल पुथल के हवाले से, या फिर सियासी अदम इस्तेहकाम कहें तो मेरा ख्याल है ये बहुत ही मुनासिब लफ्ज़ होगा। अक्टूबर तक तमाम सियासी जमातों की उल्टी गिनती शुरू होने वाली है, ऐसा कहना है जी खुर्रम दस्तगीर का। जबकि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी भी कह चुके हैं कि टिक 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 नहीं, बल्कि वो टिक टिक नहीं, वो टिक टॉक कह रहे थे कि गिनती शुरू हो गई है, बस अब आप ना गिनना शुरू कर दें अपना टाइम, अब आपकी हुकूमत जाने वाली है। पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि वो पूरे मुल्क में नून लीग के ख़िलाफ़ एहतजाज करने जा रही है, यानी अपने ही इत्तेहादियों के ख़िलाफ़, अपने ही पेटी भाइयों के ख़िलाफ़ एहतजाज करने के लिए जा रही है। ऐसा क्या हो गया? और फिर पिछले कई रोज़ से मुसलसल आज़ाद कश्मीर इंतखाबात पे हम लोग प्रोग्राम भी कर रहे हैं और पीपल्स पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू भी ले रहे हैं, मौके भी ले रहे हैं। नून लीग कह रही है जी हमने पंजाब में, लाहौर में ऐसी कारकर्दगी दिखाई है कि कश्मीर ने हमें चुन लिया है। जबकि दूसरी जानिब जो पीपल्स पार्टी है उनकी जानिब से ये पॉइंट ऑफ व्यू अपनाया जा रहा है कि धांधली हुई है और सरासर धांधली हुई है, और आज तक नून लीग पे भी ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि ये कोई भी इलेक्शन धांधली के बगैर जीते ही नहीं है। तो फिर जी भी इलेक्शन पे भी क्वेश्चन मार्क लग जाता है कि वो क्या था। हाँ, अब तो इत्तेहाद में भी है, आप साथ में जो है वो बेनिफिशरी भी हैं, लेकिन उसके बावजूद फॉर्म 47 अब तो सरेआम जो है इस बारे में बात हो रही है। प्रोटेस्ट का ऐलान हो गया है, एहतजाज किया जा रहा है जी, मुल्क गिर एहतजाज होगा और नून लीग के खिलाफ एहतजाज होगा। अब ये एहतजाज किस नौयत का होगा, एहतजाज में कौन कौन शामिल होगा, क्या सड़कों पे निकला जाएगा, रोड्स पे निकला जाएगा, या फिर सिर्फ जलसे जुलूस एक दो किए जाएंगे, उसके बाद आपकी सेटल डाउन हो जाएगा और एहतजाज का मामला ख़त्म हो जाएगा। खैर, इस तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं जी अकवंजादा चट्टान साहब, आप मौजूद हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया है। अकवंजादा साहब, सबसे पहले तो हमें ये बताइए कि इत्तेहादियों से इतनी नाराज़गी हो गई है कि अब आप उनके खिलाफ एहतजाज करने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, नून लीग के साथ हमारा इत्तेहाद इशू टू इशू है। जो काम ये लोग अच्छा करे इसका हम तारीफ भी करते हैं, वज़ीर आज़म की भी तारीफ करते हैं, हुकूमत की भी तारीफ करते हैं, इनको शाबाशी भी देते हैं। लेकिन जो काम हम समझते हैं कि ये मुल्क के मुफाद में नहीं है, ये अवाम के मुफाद में नहीं है, ये जमहूरियत के मुफाद में नहीं है, तो इसका हम भरपूर मुखालफत करते हैं और शुरू ही दिन से हमारा इनके साथ यही तरीका है। सही। जहाँ तक कश्मीर इलेक्शन का ताल्लुक है, तो हमें कश्मीर में अगर ये लोग वोटों से हुकूमत बनाते, इलेक्शन जीतते, हमें कोई मसला नहीं था मुस्लिम लीग नून से। 2 बार शहबाज शरीफ को हमारे वोटों के जरिए, हमारे मैंडेट के जरिए हमने इस मुल्क का वजीर आज़म बनाया। तो अगर हमको शहबाज शरीफ को 2 बार वज़ीर आज़म बनाने से कोई मसला नहीं है, तो हमें कश्मीर इलेक्शन से क्या मसला है? हमारा मसला ये है कि हम कहते हैं कि बैरूनी तो महाजों पे अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को ज़रूर कामयाबियाँ दी। जो हमारी इंडिया के साथ लड़ाई हुई, जो ईरान अमेरिकन वार में पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया, इसमें पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हुआ, इसमें पाकिस्तानियों का सर फख्र से बुलंद हुआ। लेकिन हमारे कुछ अंदरूनी मसाइल है, अगर हम इस मसाइल की तरफ तवज्जो नहीं करेंगे तो हमारा जो वक़ार है जो ये बरकरार नहीं रह सकता है। आप बलूचिस्तान के हालात देख ले, आप पुख्तनख्वा के हालात देख ले, और ख़ुसूसी तौर पर आप कश्मीर के हालात देख ले। कश्मीर बहुत हसास एरिया है, वो टेक्निकली पाकिस्तान नहीं है। अगर पाकिस्तान का शहरक तो ज़रूर है, लेकिन अगर कश्मीर पाकिस्तान होता तो फिर एक मुल्क के तो 2 वज़ीर आज़म नहीं हो सकते हैं। अगर कश्मीर पाकिस्तान होता तो एक मुल्क के 2 सदर तो नहीं हो सकते हैं। तो कश्मीर बहुत हसास एरिया है, और आजकल जो मसाइल है, तकाजा इसका ये है कि हम वहाँ पे साफ और शफाफ इलेक्शन करते, और ये जो पाकिस्तान के मुखालिफ लोग कश्मीरियों के एहसासी महरूमियों से फ़ायदा उठाते हैं, उनको कहते हैं कि आप लोगों का तो कोई इख्तियार ही नहीं है, आपकी हुकूमतों का कोई हैसियत नहीं है, आप पे तो फैसले इस्लामाबाद से मुसल्लत होते हैं। तो इस टाइम का तकाजा ये था कि हम साफ शफाफ इलेक्शन करते, और जो शफाफ इलेक्शन के ज़रिए जो भी हुकूमत बन जाता, जो भी अपोजिशन में जाते,
وہ لوگ بہتر طریقے سے کشمیر کے مسائل کو حل کر سکتے تھے. جس طریقے سے وہاں پہ الیکشن ہوا ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے کشمیر کے مسائل بڑھ جائیں گے, اچھا اس چٹان سے صاحب کشمیر کے مسائل میں چٹان اضافہ صاحب ہو جائے گا. مجھے سر سوال کرنے کی اجازت دیجیے اور مجھے یہ بتائیے کہ صرف کشمیر میں جو الیکشن ہوا ہے آزاد کشمیر میں صرف وہ الیکشن متنازع ہے, اس پہ کوشچن مارک لگایا جا رہا ہے؟ ماضی میں آج تک جتنے بھی انتخابات ہوئے ہیں چاہے وہ 24 کے ہوں وہ 18 کے ہوں وہ جی بی کے الیکشن ہیں, کیا وہ پیپلز پارٹی مانتی ہے کہ وہ تمام کے تمام کلیئر تھے, شفاف تھے؟ صرف آزاد کشمیر کے انتخابات میں کوشچن مارک لگا رہے ہیں آپ؟ دیکھیے جو 2013 کا جو الیکشن ہوا تھا اس پہ بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ آروز الیکشن ہے. ٹھیک. 2018 میں جو الیکشن ہوا تھا اس پہ بھی ہم نے کہا تھا کہ یہ آر ٹی ایس کو بٹھایا گیا ہے. 2024 میں بھی جو الیکشن ہوا اس پہ بھی ہم نے کہہ دیا کہ یہ پام 47 کی ذریعے الیکشن ہوا ہے. ٹھیک. جی بی میں بھرپور کوشش کیا گیا تھا, وہ پری پول ریگنگ کا کوشش کیا گیا تھا, لیکن اس طرح کا غنڈہ گردی نہیں کی گئی تھی جس طرح کی کشمیر میں ہوئی. وجہ یہ تھا کہ بجٹ آنے والا تھا اور یہ لوگ سمجھتے تھے کہ اگر ہم نے وہاں پہ غنڈہ گردی کی تو ہمارے لیے بجٹ پاس کرنا ممکن نہیں ہوگا. کشمیر میں جو دھاندلی ہوئی آغاز رانا ثناء اللہ کے بیان سے ہوا کہ 10 سیٹیں تو میری جیب میں ہے, انہوں نے بیان دیا. پھر اس کے بعد مریم نواز صاحبہ بحیثیت پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے انہوں نے دورہ کیا, وہاں پہ اعلانات کی, روز کی بنیاد پہ وفاقی وزراء جاتے تھے وہاں پہ اعلانات کرتے تھے. پھر اس پہ بھی اکتفا نہیں کیا, الیکشن کے دن ہمارے ایک ورکر کو شہید کر دیا گیا, وہاں پہ فائرنگ ہو گئی ہے, وہاں پہ 30 پولنگ اسٹیشنوں پہ قبضہ ہوا. اس حد تک کہ کشمیر کا جو صدر ہے چودھری لطیف اکبر صاحب جو عمر رسیدہ آدمی ہے, معزز آدمی ہے, کشمیر اسمبلی کا اسپیکر بھی ہے, ان کو بھی زد و کوب کیا گیا. تو جس طریقے سے وہاں پہ الیکشن ہوا اس طرح پہلے کبھی پاکستان میں اس طرح کی داندلی زور زبردستی بندوق اور یہ جتنے لاشوں بھی کے ذریعے الیکشن نہیں سر ہوا. یہ جتنے بھی الیکشن آپ نے گنوائے ہیں یہاں پہ پیپلز پارٹی تو کہیں دکھائی نہیں دی ہے. ہاں 8 کا الیکشن جو ہے وہ وہاں پر پیپلز پارٹی دکھائی دی, پیپلز پارٹی ہمیں نمایاں نظر آئی. لیکن جب ہم جی بی کا الیکشن بھی آپ نے کہا کہ وہ بہتر تھا کیونکہ وہاں پر بھی پیپلز پارٹی کو سیٹیں ملی, وہ بھی بہتر ہو گیا. یعنی جہاں پر پیپلز پارٹی جیتی, پیپلز پارٹی کو سیٹیں ملی, وہ شفاف الیکشن رہا. جہاں پر پیپلز پارٹی جو ہے وہ سائٹ پر رہی وہ شفاف الیکشن نہیں رہا کیا؟ اور جب آپ کو ان سارے الیکشنز پر کوشچن مارک تھا تو آپ نے اتحاد کیوں بنایا؟ آپ نے غلط کا ساتھ کیوں دیا؟ آپ نے فارم 47 آج کل آپ کی جانب سے مسلسل یہ کہا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کا ہر خاص و عام فارم 47 کی رٹ لگائے بیٹھا ہے. تو سر آپ نے اتحاد کیوں بنایا ان کے ساتھ؟ آپ بینیفیشری کیوں بنے؟ آپ نے غلط کا ساتھ کیوں دیا؟ ہم نے اس وجہ سے ساتھ دیا کہ جب الیکشن ہوا تو ریزلٹ اس طرح آیا کہ اگر 2 پارٹیاں آپس میں نہیں ملتی تو حکومت نہیں بن سکتا تھا. ہم نے پہلا دعوت جو ہے وہ پی ٹی آئی کو دیا کہ عدد اکثریت آپ لوگوں کا زیادہ ہے, اگر آپ لوگ حکومت بنانا چاہتے ہیں تو ہم تو حکومت میں شامل نہیں ہوں گے, لیکن ہم اپنا ووٹ آپ لوگوں کو حکومت سازی میں دے سکتے ہیں. چونکہ عمران خان صاحب نے انکار کیا, انہوں نے کہا کہ میں تو سیاستدانوں سے ہاتھ نہیں ملاتا ہوں, بیٹھتا نہیں ہوں, میں تو ڈی جی آئی سے ہاتھ ملاؤں گا, میں تو آرمی چیف کے ساتھ بیٹھوں گا. تو پھر ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں تھا. اگر ہم مسلم لیگ کے ساتھ شامل نہیں ہوتے تو کیا ہوتا, دوبارہ الیکشن ہوتا تو ہمارے ملک کی جو معیشت کے حالات ہیں, ہم ایک سیکنڈ مجھے بات بہتر تھا یا پھر غلط چیز کو مجھے بات سپورٹ مکمل کرنے دیں پلیز بات مکمل کرنے دیں. اگر ہم شامل نہیں ہوتے تو پھر دوبارہ الیکشن ہوتا. ہم سمجھتے تھے کہ ہمارا ملک موجودہ جو امن و امان کی صورتحال ہے, جو ہماری معیشت کی صورتحال ہے, اس طرح کا ایڈوانچروں کا متحمل نہیں ہو سکتا ہے. اگر ہم دوبارہ بھی الیکشن کرتے آج بھی ہم متحمل نہیں ہو سکتے, آج بھی کوئی دودھ کی نہریں نہیں نکلی, آج بھی ہم قرضوں کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں, آج بھی ہم مہنگائی کی مصیبت میں پھنسے ہوئے ہیں, آج بھی کوئی نہ سیاسی استحکام ہے نہ معاشی استحکام ہے, حالات تو آج بھی وہی ہیں. تو پھر آج کیوں احتجاج, آج کیوں کوشچن مارک ہے؟ دیکھیے جی, ہم تو آج بھی کہتے ہیں کہ سسٹم چلے, اسمبلی اپنا ٹائم پورا کرے,
ہم نے تو آج بھی حکومت کو گرانے کا کوئی کوشش نہیں کیا ہے، صحیح لیکن یہ ہے کہ ہم کوئی مسلم لیگ میں ضم نہیں ہو چکے ہیں. مسلم لیگ جو اچھا کام کرے گا ہم اس کو شاباشی دیں گے، لیکن جو ٹھیک. غلط کام کرے گا اس پہ ہم احتجاج بھی کریں گے، اس پہ کہ ہم مخالفت بھی کریں گے، اور یہی سیاست ہے. اچھا سر، جو تعمیری احتجاج کیا سیاست ہوگا؟ ہے اب وہ مجھے یہی ڈیٹیل ہے. احتجاج کی سر میں آپ سے جاننا چاہوں گی چٹان صاحب، کہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، چیئرمین بلاول بھٹو صاحب بھی کہہ رہے ہیں، سر یہ احتجاج کس نوعیت کا ہوگا؟ آپ سڑکوں پہ نکلیں گے، آپ روڈز بند کریں گے، آپ دھرنا دیں گے، آپ حکومت کو مشکل میں ڈالیں گے، یا پھر آپ ایک آدھا جلسہ جلوس کر کے خود ہی سائڈ پہ ہو جائیں گے کہ ہم نے بس ذمہ داری نبھا دی؟ ہم جو بھی احتجاج کریں گے وہ آئین، قانون اور دستور کے اندر رہ کے احتجاج کریں گے. صحیح. جو آئین نے ہم کو حق دیا ہے، جو دستور نے ہم کو حق دیا ہے، ہم پرامن احتجاج کریں گے. ہم آئین اور قانون کے اندر رہ کے احتجاج کریں گے. ہم کبھی بھی قانون ہم نے اپنے ہاتھوں میں نہیں لیا ہے. ہم ایسا احتجاج بالکل نہیں کریں گے جس سے ملک کو نقصان ہو، جس کو پاکستان کے عوام کو نقصان ہو. ہمارا احتجاج پرامن ہوگا، آئین اور دستور کے اندر ہوگا اور قانون کے اندر ہوگا. اچھا سر، فارم 47 کا آپ اس کا مطلب ہے کہ ساتھ دینے والے ہیں، اتحادی آپ رہیں گے؟ دیکھیے جی، ہم تو صرف ایک بار نہیں، ہم تو بار بار، ہر بار جو الیکشن ہوا ہے، 2008 میں ہم نے الیکشن جیتا تھا، اس وقت بھی ہمارے جو مینڈیٹ تھا اس پہ ڈاکہ ڈالا گیا تھا. آپ پاکستان کا تاریخ نکال کے دیکھ لیں، جتنا بھی الیکشن ہوئی ہیں چاہے وہ ہم نے جیتے ہیں، اس ٹائم پہ بھی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اگر ہم نے ہارے ہیں تو اس ٹائم پہ بھی ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف تو ہمیشہ سے الیکشنوں میں دھاندلی ہوئی ہے. یہ کوئی پہلے بار نہیں ہوئی ہے، چٹان یہ تو صاحب، ہمیں، لیکن ہم چٹان سسٹم صاحب، چلانے لوگ کے لیے سر، ہم چاہتے ہیں کہ سسٹم کو ہم چلائیں. چٹان صاحب سر، لوگ آپ کو جی جی. ووٹ کیوں دیں؟ پیپلز پارٹی کو لوگ سپورٹ کیوں کریں؟ کراچی کا حال سوائے بدحالی کے، اندھیروں کے، پانی کے مسائل کے، وہ لگتا ہے کہ پاکستان کا اکنامک ہب ہے؟ آپ خود ایمانداری سے بتائیے کہ کیا کراچی کو دیکھ کر لگتا ہے؟ کراچی کے تو ڈیفنس میں چلے جائیے، کلفٹن میں چلے جائیے، وہ بھی بدحالی کا شکار ہے. وہ لگتا ہی نہیں ہے کہ یہ کراچی ہے جسے روشنیوں کے شہر کہا جاتا تھا. یہ تو آپ کہہ رہی ہے نا. کراچی میں سر اور میں نے خود سن میں دیکھا ہے تو میں کہہ پاکستان رہی ہوں. پیپلز، ایک سیکنڈ بھائی، آپ بات تو جی سنیں، جی. آپ نے سوال کیا، آپ جواب تو سن لینا. کراچی میں اور سن میں ہم نے جو کچھ کیا ہے وہ چیئرمین بلاول صاحب نے آج سے 4-5 مہینے پہلے پریزیڈنسی میں نیشنل میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے پورا بریفنگ دیا کہ ہم نے ہیلتھ میں کیا کیا، ہم نے ایجوکیشن میں کیا کیا، ہم نے انفراسٹرکچر میں کیا کیا. آپ ایک بار، اگر آپ نے سنا نہیں ہے تو ایک بار آپ اس کو سن لے اور دیکھ لے، سر اور میں تو پھر دیکھ کے ایمانداری آئی سے ہوں، فیصلہ میں کریں. سننے کی بات ہی نہیں او کر رہی بھائی، سر، میں تو بات کو دیکھنے کی مکمل بات کر رہی کرنے ہوں، میں دے. تو اپنے ایکسپیرینس پہ آپ سے بات کر رہی ہوں. بھائی آپ یہ اس طرح تو نہیں ہوگا نا، میرے بات کو مکمل کرنے دیں. آپ پتہ نہیں کس طرح کے چشمے پہن کے آپ کراچی کو دیکھتے ہیں، میں نے چشمہ لیکن آپ پہنا ہی جا نہیں کے سر. وہاں پہ دیکھ لیں، اب مجھے وہاں پہ چشمہ دیکھ لیں، آپ پھر بتائیے آپ کہ کو کون پتہ سا چل پہن جائے کے گا. کراچی دیکھنا ہے، تو آپ جو بتا رہے ہیں اس جیسا کراچی نظر آئے گا. آپ مجھے بتائیے وہ چشمہ. وہ چشمہ یہ ہے کہ آپ پنجاب میں جا کے، پنجاب کے ہاسپٹلوں میں آپ کو ایک کراچی کا مریض نظر نہیں آئے گا، لیکن آپ کراچی کے ہاسپٹلوں میں جا کے وہاں پہ آپ دیکھ لیں گے کہ ہزاروں کے تعداد میں پنجاب کے مریض علاج کے لیے وہاں پہ جاتے ہیں. آپ پنجاب کی یونیورسٹیوں میں آئے، وہاں پہ آپ کو سندھ کے اسٹوڈنٹس نظر نہیں آئیں گے، لیکن اگر آپ سندھ میں جائیں گے تو وہاں پہ ہر یونیورسٹی میں ہزاروں کی تعداد میں پنجاب کی اسٹوڈنٹس آپ کو نظر آئیں گے. آپ لاہور میں سر وہ تو سندھ آپ کو کراچی 10 والے سندھی بھی نہیں ملے پنجاب گا. میں نظر آتے بھائی ہیں. پہلے تو ایک چٹان صاحب ایک سیکنڈ. بات کلیئر کیجئے پلیز. یہ جو میں آپ سے کراچی کے بارے میں یا سندھ کے بارے میں سوال کر رہی ہوں، یہ بالکل اس کا یہ قطعی مطلب نہیں ہے کہ میں کوئی پنجاب کو بہت سپورٹ کر رہی ہوں. میں ہر روز پنجاب کے بھی خلاف پروگرام کر رہی ہوتی ہوں، جہاں جہاں اندھیرا ہوتا ہے، گلیاں ٹوٹی ہوتی ہیں، 4 سڑکیں اچھی ہیں، باقی پہ اندھیرے ڈوبے، میں روز اس پہ بھی پروگرام کر رہی ہوتی ہوں. تو پلیز اس بات پہ بالکل آپ یہ نہ سمجھیے کہ میں شاید کوئی پنجاب گورنمنٹ کو یا پنجاب کو، لاہور کو بھائی سپورٹ میں کرتے ہوئے آپ آپ کو کو یہ سوال کر رہی موازنہ، ہوں. کسی چیز کا موازنہ تو کسی چیز سے کریں گے نا. آپ پختونخوا کا تو نہیں کہہ سکتے، وہاں پہ تو وزیر اعلیٰ اپنا حلقے میں نہیں جا سکتا ہے. 70% پختونخوا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ ختم ہو چکا ہے. تو ہم موازنہ کریں گے تو پنجاب کے ساتھ کریں گے نا. تو آپ اگر روزگار کے بارے میں دیکھ لیں تو ہر روز پوری پاکستان سے روزگار کے لیے کراچی لوگ جاتے ہیں. تو کراچی کے حالات، ایک ہمارے وسائل ہے، ایک مسائل ہے. اب اس ملک میں اگر پاکستان کا بجٹ، آپ سارا کی سارا بجٹ
5 साल तक भी आप कराची के लिए खुसूसी सिर्फ कराची को दे दे तो आप कराची के मसाइल हल नहीं कर सकते हैं। हमारे पास इतने वसाइल नहीं है, लेकिन जो वसाइल हमारे पास है इसमें हमने कराची में और सूबासंद में बहुत बेहतरीन काम किया है। और आप कभी जाके चेयरमैन साहब ने जो ब्रीफिंग दिया था उसको आप एक बार देख ले और फिर दूसरे सूबों को भी देख ले, आपको पता चल जाएगा कि हमने वहाँ ज़रूर है कि हमने टिकटॉक के पे नहीं किया है, हमने सोशल मीडिया पे नहीं किया है, लेकिन ग्राउंड पे अगर आप जाके देख ले तो कराची में बहुत बेहतरीन काम हुआ है। अच्छा चट्टान साहब, मुझे ये बताइए कि एहतजाज आपने बताया कि जल्द से जुलूस होंगे, आईनी तरीके के तहत आपने कहा कि एहतजाज हम करेंगे, आइन और कानून के तहत जो आपको इजाज़त मिलेगी, वो सर किस अंदाज का एहतजाज होगा वो बताइए हमें, जिसकी आपको आइन और कानून इजाज़त देता है। देखिए जी, अब इसमें मैं आपको क्या बताऊँ, वो तो हर एक शहरी को पता है कि पुरअमन एहतजाज करना, क्या आप किसी के अमला को नुकसान नहीं पहुंचाए, आप सरकार के अमला को नहीं नुकसान नहीं पहुंचाए, आपकी वजह से किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचे, वो तो हर एक को हक हासिल इसका है। मतलब है कि लेकिन हम बयानात बस सोशल मीडिया पे बयानात की गेम खेलेंगे, या हम रोड पे भी निकल के बैठेंगे कि हमने सरकारी इमलाक को नुकसान नहीं पहुंचाना, हमने किसी को तकलीफ नहीं देनी, हमने कुछ नहीं करना, लेकिन हम गर्मी में हब्स में निकल के सड़कों पे बैठेंगे कि हम आवाम के साथ हैं, क्या होगा सर? देखिए, हम कोई पहली बार तो एहतजाज नहीं कर रहे। आपको याद होगा कि पीटीआई के दौर में चेयरमैन बिलावल साहब ने कराची से लेकर इस्लामाबाद तक महंगाई के खिलाफ मार्च किया था। आप मुझे बताएं कि इसमें एक गमला टूटा था, कोई दरख्त का एक शाख जो था वो टूटा था, पुरअमन एहतजाज हमने किया था। इमरान खान साहब के दौर में मौलाना फजल रहमान साहब ने धरना दिया था इस्लामाबाद में। आप बता सकते हैं कोई एक गमला किसी ने तोड़ा था, दरख्त का एक शाख किसी ने तोड़ा था। तो ये इस तरह नहीं है कि पुरअमन एहतजाज हमने पहले कभी नहीं किया है, कोई नई बात है या कोई नई चीज़ है या दूसरी पार्टियों में नहीं किया है। ये मौजूदा हुकूमत में जमात इस्लामी ने इस्लामाबाद में धरना दिया, कराची में धरना दिया। आप मुझे बताएं कि किसी का सर फोड़ा है पुलिस वाले का, या सरकारी अमला को कोई नुकसान पहुंचाया है, या कोई प्राइवेट लोगों के अमला को नुकसान पहुंचाया है। तो ये इस तरह नहीं है कि पाकिस्तान में पुरअमन एहतजाज का रवायात नहीं है, या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पहले कभी एहतजाज नहीं किया है। ठीक है अखवंजादा चट्टान साहब, बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद रहे। आपके टाइम का और आपकी जानिब से बताया गया है कि कोई भी ऐसा एहतजाज नहीं होगा जिससे आवाम को नुकसान पहुंचे, सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचे, या फिर किसी को भी कोई भी तकलीफ पहुंचे। इसका मतलब है कि एहतजाज होगा, जलसों में होगा, या फिर जैसे आजकल सोशल मीडिया पे वीडियो बनाई अपलोड कर दी, इस तरह का कोई एहतजाज होगा, और उसके बाद जो है वो मामलात सेटल डाउन हो जाएंगे, कोई बातचीत हो जाएगी। मुझे कोई भी कहीं से भी इतनी कोई जो है ना वो सख्ती पीपल्स पार्टी से होती हुई दिखाई नहीं दे रही, सिर्फ बयानातबाजी तक जो है ये मामला चलेगा। ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है। मुझे एक ब्रेक पे जाना है, वापस आते हैं, कुछ मजीद टॉपिक्स हैं उन पे बात करते हैं।